أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین و ناظرین، آئیے آج کی اس ویڈیو میں بیت الخلاء میں داخل ہونے سے پہلے کی دعا سماعت کیجیے. بیت الخلاء میں داخل ہونے سے پہلے کی دعا. اللهم انی اعوذ بك اللهم انی اعوذ بك من الخبث والخبائث من الخبث والخبائث. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. ترجمہ: اے اللہ عز و جل، میں ناپاک جنوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں،